نحمده واستعينه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم قال الله سبحانه وتعالى من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة وقال النبي صلى الله عليه وسلم من حفظ سنتي أكرمه الله تعالى بأربع خصال المحبة في قلوب البررة والهيبة في قلوب الفجرة والسعادة في الرزق والثقة في الدين أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم محترم بزرگوں محترم بھائیوں محترم پردہ نشین بہنوں اللہ پاک قرآن پاک میں ہم سب سے ایک سوال فرماتے ہیں اللہ پاک پوچھتے ہیں اپا حسب تم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون میرے بندوں میری بندیوں کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں دنیا میں بیکار بنایا اور کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم ہماری طرف نہیں لوٹائے جاؤ یہ اللہ پاک کا ایک سوال ہے تو ان دونوں کا جواب ہمارے اپنے پاس میں ہے اللہ پاک کی کتاب میں ہے اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا اور سمجھایا ہے کہ پہلی بات تو اللہ پاک نے کائنات میں کسی شے کو بیکار نہیں بنا ربنا ما خلقت هذا باطلا اللہ نے کوئی شے بیکار نہیں بنا اور دوسری بات کہ ہم سب کو ایک دن اللہ کی طرف لوٹنا ہے اللہ کی طرف لوٹنے کا یقین ہی ہمارے اپنے ایمان کا جزو لازمی ہے مرنے کے بعد کی زندگی اللہ کی طرف جانا اللہ کے سامنے کھڑے ہونا مرنے کے بعد کی زندگی پر یقین یہ ہمارے اپنے ایمان کا جزو لازمی ہے جس کو الگ کر دیا جائے تو بندہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا کوئی آدمی یہ کہے بھائی مرنے بعد نعوذ باللہ کوئی زندگی نہیں ہے وہ ایمان والا ہے ہی نہیں کیونکہ موت کے بعد کا یقین ہی ہمارے اپنے ایمان کا حصہ ہے کہ مرنے کے بعد ایک زندگی ہے اوروں کا یقین ہوتا ہے کہ انسان مر جائے تو قصہ کہانی ختم ہو جاتی انسان کو آگ لگائیں تھوڑی سی راک ہوا موڑے تھوڑی پانی میں بھائی تھوڑی زمین میں دفن کر دی پھر کہتے ہیں بھائی کون زندہ کرے گا مرنے کے بعد میں تو مسلمان کہتا ہے بھائی اللہ زندہ کرے اپنے قدرت سے زندہ کرے جس نے پہلی مرتبہ پیدا کیا تھا وہ دوبارہ پیدا کرنے کی قدرت رکھتا ہے جیسے زمین مر جاتی ہے اللہ پاک نے آسمان سے بارش برسائی واپس اس زمین کو اللہ پاک نے زندہ کر دیا ایسے ہی اللہ پاک مرنے کے بعد انسانوں کو واپس اپنے قدرت سے زندہ کر کے دکھائے ایسے لوگ ہر زمانے میں جنہوں نے موت کے بعد کی زندگی کا انکار کیا آج بھی ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کوئی زندگی نہیں مرنے کے بعد یہاں تک کہ ہمارے نبی کے زمانے میں بھی تھے ہمارے نبی کے پاس ایک بدو آیا دیہاتی آدمی اور کہنے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری تین باتیں بڑی عجیب ہیں جو ہم کو ہضم نہیں ہوتی آپ نے پوچھا کون سی ہیں کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ تم کہتے ہو کہ ہم اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ کے تمہارا کلمہ پڑھ جائیں تمہارا دین قبول کر لیں تو بھلا ایسا بھی ہو سکتا ہے آپ نے فرمایا بتاؤ دوسری بات کون سی ہے اس نے کہا کہ تم کہتے ہو کہ قیصر اور کسریٰ کے خزانے بھی فتح ہو کر مدینے آ جائیں اور تمہارا دین وہاں تک چلا جائے آپ نے فرمایا اچھا بتاؤ تیسری بات کون سی ہے تو اس بدو نے کہا کہ تیسری بات یہ ہے کہ تم کہتے ہو کہ جب مر جائیں گے اور ہڈیاں بھی ریزہ ریزہ ہو جائیں گی تو اس کے بعد واپس زندہ کر دیے جاؤ تو بھلا مرنے بعد بھی کوئی زندگی ہے سب بکواس ہے میں نہیں مانتا ہماری نبی نے اس بدو سے فرمایا تھا کہ اللہ تجھے زندگی دے گا اور تو اپنی زندگی میں دیکھے گا کہ سارا عالم میرا ہی کلمہ پڑے گا اور اللہ تجھے زندگی دے گا تو اپنی زندگی میں دیکھے گا کہ قیصر اور کسریٰ کے خزانے فتح ہو کر مدینے آئیں اور رہی تیسرے نمبر کی بات تو قیامت کے میدان میں تیرا ہاتھ پکڑ کر تیری تیسری بات تجھے یاد میں دلاؤں گا کہ دیکھ آج اللہ پاک نے پھر سے زندہ کر کے دکھا دی تو بدو بہت پکا تھا اپنے کو پروبے کا میں نہیں مانتا سب بکواس ہے اور چلا جی ہمارے نبی کے زمانے میں تقریباً سارے عالم میں اسلام زندہ ہوا تو بدو نے کہا ان کی تو ایک بات صحیح ہو گئی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے زمانے میں قیصر اور کسریٰ کے خزانے تو فتح ہو کر مدینے آ گئے تو بدو کو جب پتا چلا تو اس نے کہا اس کی تو دوسری بات بھی صحیح ہوگی پھر اپنے آپ سے کہا کہ تیسری بات کا انتظار کرنا ٹھیک نہیں ہے ورنہ جہنم کی آگ کا ایندھن بن جاؤں گا آپ یہ تیسری میں کہ چل کے ان کا کلمہ پڑھ لیتا ہوں وہ آیا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس میں اور آ کر ان کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا حضرت
عمر رضی اللہ عنہ کا بہت اکرام کیا اور جو ساتھی موجود تھے ان سے پوچھا تم اس بدو کو جانتے ہو؟ لوگوں نے کہا حضرت نہیں جانتے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اس کو میں جانتا ہوں. یہ وہ آدمی ہے کہ جس کا ہاتھ پکڑ کر قیامت کے میدان میں اللہ کے نبی اس کو اس کی تیسری بات یاد دلائیں گے کہ دیکھا جس کا پاک نے پھر سے زندہ کر کے دکھا دیا. اور تمہیں ایک بات بتاتا ہوں کہ جس کا ہاتھ اللہ کے نبی قیامت کے میدان میں پکڑیں گے جنت میں داخل کرنے سے پہلے اس کا ہاتھ نہیں چھوڑیں گے. یہ بدو آدمی پکا جنتی آدمی, یہ تو جنت میں ہی جائے. ویسے لوگ ہر زمانے میں جنہوں نے مرنے کے بعد کی زندگی کا انکار کیا. اچھا موت کے بعد کی زندگی پر انسان کو یقین آ جائے تو ساری زندگی کا رخ صحیح ہو جاتا ہے. اللہ پاک نے ہمیں زندگی دی تو اللہ کا زبان ہے, تم سمجھتے ہو بیکار بنا دیے کیا؟ اور تم سمجھتے ہو کہ تم ہماری طرف نہیں لوٹا ہے جو نہیں, سب کو اللہ کی طرف لوٹنا ہے, ہر ایک کو اللہ کی طرف جانا ہے. تو پھر زندگی کیوں اللہ پاک نے عطا فرمائی؟ زندگی کس لیے اللہ پاک نے عطا فرمائی؟ یا بس ایسے ہی ہے کہ بھائی جیسے چاہیں ویسے زندگی گزار دیں اور مر خوف کے دنیا سے رخصت ہو جائیں؟ اگر قیامت نہ ہوتی, اگر مرنے کے بعد کی زندگی نہ ہوتی اور اگر اللہ اس کی رسول کی ذات نو بلا اگر نہ ہوتی تو پھر آدمی جو چاہے کرتا. لیکن قیامت ہے اور مرنے کے بعد کی زندگی ہے اور اس کائنات کا ایک خالق اللہ ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی رسول ہیں, تو انسان کو چاہیے کہ اپنی زندگی میں اپنی آخرت کو اپنی نظروں کے سامنے رکھے اور مرنے سے پہلے اپنے مرنے کی تیاری کرے. اللہ پاک نے جو زندگی عطا فرمائی, زندگی دے کر اللہ پاک نے ایسے ہی نہیں چھوڑ دیا بلکہ اللہ پاک نے فرشتوں کو لگا کر رکھا ہوا ہے اور خود اللہ پاک کی نظر بھی اپنے بندوں پر ہے. اللہ نے جو زندگی دی اللہ پاک کی طرف سے ایک امتحان ہے. ہم جو کچھ اپنی زندگی میں کرنا ہے ہم یہ نہ سمجھیں کہ اس پر کچھ نہیں ہونا ہے. اللہ کی قسم اسی زندگی پر سب کچھ ہونا ہے. جو جس دن اور رات ہمارے گزر رہے ہیں, جو صبح اور شام ہماری گزر رہی, اسی دن اور رات پہ قیامت کے میدان میں اللہ بندوں کا فیصلہ کرے گا. اس کو کہتے ہیں جیسی کرنی ویسی بھرنی, نہ مانے تو کر کے دیکھ, جنت بھی ہے دوزخ بھی ہے, نہ مانے تو مر کے دیکھ. آدمی سوچتا ہے زندگی گزر جاتی ہے, گزر جاتی کہاں لوٹ کے آنے والی. یہ بات صحیح ہے کہ زندگی لوٹ کر نہیں آئے گی, لیکن اللہ کی قسم یہی میری آپ کی گزری ہوئی زندگی قیامت کے میدان میں میری آپ کی آنکھ کے سامنے آ کر کھڑی ہو جائے. جس کو دیکھ کر آدمی کہے گا یار یہ میری زندگی ہے اور یہ میری اپنی زندگی کی کتاب ہے, وہ سارا کا سارا زندگی میں جو کچھ کیا وہ سارا کا سارا میری اپنی کتاب میں لکھا ہوا ہے. تو بہت سے خوش قسمت ہوں گے اپنی کتاب کو دیکھ کر خوش ہوں گے, بہت سے بد قسمت ہوں گے اپنے نامے اعمال کو دیکھ کر غمگین ہوں گے اور کہیں گے ہائے کاش ہمیں پتہ ہی نہ چلتا ہمارا کیا حساب کتاب ہے. اللہ نے زندگی دی اب زندگی گزارنے, اور جب مر کے آخرت میں چلے جائیں گے اور قیامت کا دین آئے گا اللہ ساری انسانیت کو جمع کرے گا, تو اس دن اللہ پاک بندوں کے عمل کی بنیاد پر بندوں کا فیصلہ کرے گا. تو جو بندے اللہ کے حکم والے بن جائیں, اللہ کی مرضی والے بن جائیں, اللہ کی دھرتی پر اپنی زندگی کو وصول کرنے والے بن جائیں, ان کا دنیا میں بھی انجام اچھا ہے اور آخرت میں بھی انجام اچھا ہے. آخرت میں تو وہ اللہ پاک ان کو خوشیاں دے گا, وہ راحت اور کامیابی اللہ پاک ان کو عطا کرے گا, جس کو دیکھ کر بندے خوشی خوشی لوگوں سے کہیں گے اللہ پاک نے ہمیں کامیاب کر دیا, اللہ پاک نے جنت ہمارا اپنا مقدر کر دیا ہے, اور اللہ کی اس نعمت کا شکر کریں گے حشر کے میدان. روایتوں میں آتا ہے حشر کے میدان میں اللہ پاک کی طرف سے اعلان کیا جائے گا وامتاز الیوم ایھا المجرمون, اے مجرموں کی جماعت آج فرما برداروں کی جماعت سے الگ ہو جاؤ. دنیا میں تو سارے اکٹھے تھے, ناچنے والے, نماز پڑھنے والے, اطاعت کرنے والے, نافرمانی کرنے والے, آنکھوں کو آوارہ کرنے والے, آنکھوں کو جھکانے والے, قرآن پڑھنے والے, گانا گانے والے, قرآن سننے والے, گانے سننے والے, ناچنے والوں کو زندگی کا ہیرو بنانے والے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی کا ایڈیل بنانے والے, ماں باپ کو گالی دینے والے, ماں باپ کی خدمت کرنے والے, بیوی پر ظلم کرنے والے, اس کے ساتھ احسان کا معاملہ کرنے والے, اپنے قدم کو اللہ کے گھر کی طرف چلانے والے, اپنے قدم کو دینوں کے اڈوں کی طرف چلانے والے, غصہ پینے والے, شراب پینے والے, دنیا میں سارے اکٹھے تھے لیکن آج قیامت کے میدان میں اکٹھا نہیں ہو سکتے. آج فرما بردار الگ کھڑے ہوں گے, آج نافرمان الگ کھڑے ہوں گے. تو روایتوں میں آتا ہے کہ اس اعلان پر پورا مجمع چٹ پڑے گا. کتنا بڑا مجمع ہوگا آپ انداز تو لگائیں, آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والا آخری انسان وہاں پر موجود ہے, اور اس دن اعلان اور اکیال آج الگ ہو جاؤ. تو آج کے دن فرما بردار ایک طرف کھڑے کر لیے جائیں,
نافرمان دوسری طرف کڑے کر دیا جائیں اور آدمی کے قدم اس کے اپنے اختیار میں نہ ہوں گے اگر زندگی جرموں کے ساتھ میں گزری ایسا نہیں ہوگا کہ آدمی جائے اور جا کر فرما برداروں کی صف میں کھڑا ہو جائے ایسا نہیں ہو سکتا اگر زندگی اللہ کی بغاوت میں گزری ہے تو قدم خود بخود مجرموں کی صف کی طرف چلا جائے زندگی اللہ کو خوش کر کے گزری ہے تو قدم خود بخود نیک بندوں کی صف کی طرف چلا جائے گا تو اس دن اللہ بندوں کی دو جماعت فرمائیں ایک جماعت تو ہے جن کے بارے میں جنت کا فیصلہ اللہ پاک کی طرف سے کامیابی کا فیصلہ اللہ کی طرف سے ان کو ان کے نام اعمال ان کے سینے ہاتھ میں اللہ پاک کی طرف سے دیے جائیں اور اس حال اللہ پاک نے قرآن میں خود سنایا فاما من اوتی کتابہ بیمینہ فیقول ہاؤم اقرؤوا کتابیہ ان کے سینے ہاتھ میں ان کا اپنا نام اعمال ملے گا ان کی خوشی کی انتہا نہ ہوگی وہ خوش ہو گئے لوگوں سے کہیں گے ارے لوگوں ہماری کتاب تو پڑھو لوگ پوچھیں گے کیا ہوا وہ کہیں گے بھائی ہم کامیاب ہو گئے ہم پاس ہو گئے بھائی تم کیسے کامیاب ہو گئے تو ان کی زبان کا ایک جملہ ہوگا انی ظننت انی ملاق حسابیہ ارے ہمیں دنیا میں ہی پتا تھا ہمیں اپنے اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی زندگی کا حساب دینا ہے لہٰذا زندگی وصول کر کے آئے ہم نے آنکھیں جھکائیں کیونکہ ہم ڈرتے تھے آنکھیں آوارہ کر دی تو اللہ کو کیا جواب دیں ہم نے سچ کے ساتھ زندگی گزاری کیونکہ ہم ڈرتے تھے کہ جھوٹ بولیں گے تو اللہ کو کیا جواب دیں گے ہم نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی کا آئیڈیل بنایا اور ان کی زندگی کو اپنایا کیونکہ ہم ڈرتے تھے ہمیں اللہ کو جواب دینا ہم نے نچنے والوں کی گندی زندگی سے اپنے آپ کو بچایا گانے والوں کے گندے لائف اسٹائل سے اپنے آپ کو بچایا ہم نے اللہ اس کے رسول کے حکم پر زندگی کو گزارا کیونکہ ہمیں پتا تھا ہمیں قیامت کے دن اللہ کو زندگی کا حساب دینا ہے اللہ پاک کی طرف سے ان کے بارے میں اعلان ہوگا ارے میرے بندے کے لیے تو زبردست عائش ہے کدھر ہے فی جنت عالیہ اونچی جنت میں وہ کیسی جنت ہے قطب پورا دانیا اس کے پھل جو کہہ رہے پڑے ان کو جنت میں داخل کرنے کے بعد کہا جائے گا کلو اشربو ہنی ہم بھی مطلب تم پھر ایام خالیہ کھاؤ پیو مزے کے ساتھ ان عمل کے بدلے میں جو تم نے گزرے ہوئے زمانوں میں دنیا کی زندگی میں کیا تھا انہیں لوگ جنت میں داخل کر دیے گئے اور اللہ پاک کیا کچھ انہیں نعمت جنت میں دے گا اس کا تصور ہم دنیا میں نہیں لگا سکتے ہمیشہ کی زندگی موت نہیں ہمیشہ کی جوانی بڑھاپا نہیں ہمیشہ کی عزت ذلت نہیں نعمت کا دوام ہمیں دوام والی نعمتیں ہمیشہ کی والی نعمتیں اور نعمت کو کبھی زوال نہ ہے گا دوسری طرف کون لوگ ہیں حشر کے میدان میں وہ لوگ ہیں جنہوں نے اللہ سے بغاوت کی اللہ کی نافرمانی کے ساتھ زندگی گزاری آج اللہ پاک نے انہیں مجرموں کی صف میں کھڑا کر دیا اور اللہ پاک نے ان کے لیے جہنم کی آگ کے فیصلے کر دیے اور ان کے نام اعمال ان کے الٹے ہاتھ کے اندر میں دے دیے گئے اور جس کا نام اعمال الٹے ہاتھ میں ملے گا اس کے تو افسوس کی انتہا نہ ہو اللہ نے اس کو بھی قرآن میں سنایا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَةَ مَا غَنَى عَنِّي مَالِيَهْ هَلَكَ عَنِّي سُلْطَانِيَهْ جس کے الٹے ہاتھ میں اس کا اپنا نام اعمال ملے گا بندہ اس کی وجہ سے کہے گا ہائے کاش مجھے پتا ہی نہ چلتا میرا کیا حساب کتاب ہے ہائے کاش مجھے میرا نام اعمال نہ ملتا ہائے کاش موت پہ ہی سارا معاملہ ختم ہو جاتا میرا تو مال میرے کام نہ آیا میری تو وجاہت میرے کام نہ آئی اللہ کی طرف سے حکم ہوگا اس کو پکڑو اس کے گلے میں جہنم کی آگ کا توپ ڈالو 70 گز لمبی زنجیر میں اس کو جکڑ دو جہنم کی آگ میں اسے پھینک دو آج پتہ چلے گا زنا کا انجام کیا آج پتہ چلے گا سود کا انجام کیا آج پتہ چلے گا جھوٹ کا انجام کیا آج پتہ چلے گا ناچنے والوں کی گندی زندگی کا انجام کیا آج پتہ چلے گا ماں باپ کو گالی دینے کا کیا انجام ہے آج پتہ چلے گا نمازیں چھوڑنے کا کیا انجام ہے آج پتہ چلے گا اللہ کے حکموں کو چھوڑ دینے کا کیا انجام ہے آج پتہ چلے گا شراب کہاں پہنچاتی آج پتہ چلے گا زنا کہاں پہنچاتا آج پتہ چلے گا چوری کہاں پہنچاتی آج پتہ چلے گا دھوکہ کہاں پہنچاتا ہے خیانت کہاں پہنچاتی ہے آج پتہ چلے گا بیوی پر ظلم کہاں انسان کو پہنچا دیتا ہے آج پتہ چلے گا ناچنے والوں کی گندی زندگی کہاں انسان کو پہنچا دیتی ہے زینا کے ساتھ زندگی گزاری چند دن کی لذت کے لیے چند منٹ کی لذتوں کے لیے انہوں نے اللہ سے بغاوت کی دنیا میں اللہ کی نافرمانی کی دنیا میں اپنی خواہشات کے غلام بنے اپنی چاہتوں کے غلام بنے اور اللہ کی نافرمانیوں کے ساتھ میں زندگی گزاری آج دیکھ لو ان کا کیا انجام ہو رہا ہے زنا کوئی اچھی جگہ نہیں پہنچاتا زنا کا انجام دنیا میں بھی ہلاکت ہے آخرت میں بھی ہلاکت ہے
नाचने वालों की गंदी जिंदगी का अंजाम अच्छा नहीं है, उनकी जिंदगी को अपनाने वाला दुनिया में भी जलील होता है और आखिरत में भी जहन्नम की आग उसका मुकद्दर होती है। लोग कहते हैं यार उनकी जिंदगी अपना लो तो अच्छे लगते हैं, अरे अल्लाह की कसम लोगों को अच्छे लग जाए तो लग जाए, अल्लाह के रसूल को कभी अच्छे नहीं लग सकते, अल्लाह को कभी अच्छे नहीं लग सकते। तो आज नाचने वालों की गंदी जिंदगी तो बड़े शौक से आदमी अपनाता है तो कहाँ पहुंचाएगी कि जहन्नम की आग मुकद्दर होगी। शराब के जाम से अलग रहे इस पर जहन्नम की आग मुकद्दर होनी है, चोरी शबाब पर है इस पर जहन्नम की आग मुकद्दर होनी है। प्यारे भाइयों मोहतरम बहनों, अल्लाह पाक ने हमें जिंदगी दी, हम ऐसी जिंदगी ना बनाए कि अशर के मैदान में जहन्नम की आग मुकद्दर हो जाए। अल्लाह पाक ने थोड़ी सी जिंदगी दी है, इसमें अल्लाह से बगावत न हो, इसमें अल्लाह से नाफरमानी न हो, अल्लाह के अहकाम को जिंदगी में जगह दी जाए, अल्लाह के फरमा बरदार बन के जिंदगी गुजारे, अल्लाह की नाफरमानियों से अपने आप को बचाएं। जो अल्लाह की धरती पर अल्लाह का बाकी बन के जिंदगी गुजारता है वो अल्लाह की कसम अल्लाह की जमीन पर उसको इज्जत के साथ सर उठाकर जीने का हक नहीं होता, वो अपनी इज्जत के साथ सर उठाकर जीने का हक खो देता है। इसे अल्लाह के नबी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया था कि आमालुकुम अमालुकुम, जैसे तुम्हारे अमल होते हैं वैसे तुम्हारे हाकिम होते हैं, तुम अमल खराब करोगे अल्लाह के फैसले को उसी के इत्तेबार से बचेंगे, फिर जिल्लतें मुकद्दर होंगी, पस्तियां मुकद्दर होंगी, तबाहियां मुकद्दर होंगी। प्यारे भाइयों मोहतरम बहनों, अल्लाह की रहमतों के मुतवज्जे करना है और दुनिया और आखिरत की कामयाबियों को अगर हासिल करना तो उसका एक रास्ता है, और रास्ता है कि हम एक तो अल्लाह से तौबा करने वाले बन, सच्ची पक्की तौबा। अल्लाह पाक तो अपने बंदों की तौबा के इंतजार में होते हैं, बंदा गुनाह बहुत ज्यादा कर जाए, एहसास हो जाए, नदामत पैदा हो जाए, कहते हैं एहसास से अमल की चिंगारी जिस दिल में परोसा होती है, उस लब का तबस्सुम हीरा है, उस आंख के आंसू मोती हैं। अल्लाह के यहाँ पर बंदों की नदामत की बहुत बड़ी कदर है। आज हमारे ऊपर हालात है नाफरमानियों की वजह से है, हम अल्लाह से एक तो तौबा करने वाले बने, अल्लाह से सुलह करने वाले बने, और अल्लाह की कसम अल्लाह से तौबा करने के लिए आदमी का जुबान हिलाना भी शर्त नहीं है। अरे बंदा दिल में भी तौबा करता है ना, अल्लाह दिल की बात भी सुनता है और माफ करने के लिए तैयार होता है। तो एक तो हम तो अल्लाह से सुलह करने वाले बने, और दूसरा काम ये करें कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक बनकर, आपके गुलाम बनकर अपनी दुनिया की जिंदगी गुजारे। अल्लाह दुनिया में भी इज्जत देगा, अल्लाह आखिरत में भी इज्जत देगा। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक हम सबको समझ अता फरमाए और अमल की अल्लाह पाक हम सबको तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह।